اللہ ہر مسلمان کو توفیق دے نماز پڑھن دی پڑھ جی چلو سائیں اوڑیاں نمازیا علی نو من سوچنا نہیں تے جا کربلا میں جا کے صدائے امام سن جا کربلا میں جا کے صدائے امام سن کتنی حقیقتیں ہیں اس راز و نیاز میں نام علی جو جزء عبادت نہیں تو پھر کیا فرق ہے شمر کی اور تیری نماز میں بڑی تعریف حسن یوسف دیا اللہ زندگی کرے تاری یہ ہے یوسف تے شہزادہ علی اکبر کون ہے اکبر ہے کہ چلتا ہوا شبیر کا سپنا اکبر ہے کہ چلتا ہوا شبیر کا سپنا یوسف اسے دیکھے تو گلا کاٹ لے اپنا دس گیارہ شعبان دی درمیانی شب مدینے دا شہر علی بادشاہ دی حویلی فجر دا ٹائم ایک منظر ہویا میں جناب نو کھانا نہ کری دکوان آنے کا میرے بعد میرے دعا کو سید مشتاق شاہ صاحب ہر عزیز شخصیت اور شوکت روا شوکت صاحب میرا پوری دنیا ایک کی میرا شکر نہ میں ضرورت میں خوش آمد کر دی نہ میری عادت ہے اور جس کو اللہ عزت دیتی ہوئے یا بندہ عزت نہ کرے وہ ظلم کر دیا میں ظلم دی تعریف نہیں کرے جنہا ٹائم جا رہا ہوں اللہ آپ کو سلامت رکھے نظر بات کے باپ آیا سلامت رکھے ہویا کیا حسن اکبر کی روح نمائی ہے آج جو سفر نے سر چکایا ہے علیہ سے حسین کہنے لگے میرا نانا پلٹ کے آیا ہے
ہماری رسالت ہے. ضروری طور پہ سارے ذاکرین علماء کرام فائزین سلسلہ کی تو ہوتا ہے. کون ابو طالب؟ تم تو آخر نا کلمہ نہیں پڑھیا کلمہ نہیں پڑھیا جاہلا, تینوں پتہ ہی نہیں ابو طالب کس بادشاہ ہوا ہے. خدا نے خود محمد سے کہا تھا جب بھی مشکل ہو, خدا نے خود محمد سے کہا تھا جب بھی مشکل ہو ابو طالب کی انگلی یا علی کہہ کر پکڑ لینا. سارے تو آئے دیکھنا پر سنتا کو نہیں تھا, شکل تو ہی لڑتا ہے. میں روزے کر دی قسم کہنا سہی جب بلے آتے نے جب اتار نے کلمہ نہیں پڑھیا. خوف حیدر کا خدیجہ کی نہ دولت ہوتی. خوف حیدر کا بھائی خدیجہ کی نہ دولت ہوتی, کفر کی بھیڑ میں اسلام بھی چلتا نہ کبھی. اللہ زندگی کرے پانی. خوف حیدر کا خدیجہ کی نہ دولت ہوتی, کفر کی بھیڑ میں اسلام بھی چلتا نہ کبھی. علی مولا تیرے دشمن کا اگر دنیا میں باپ ہوتا تو تیرے باپ سے جلتا نہ کبھی. اس حسین بزم کا دوستو آج عنوان عمران ہے. اللہ اس طرح دعویٰ فرمائے مالک تو سلام رکھے. اس حسین بزم کا دوستو آج عنوان عمران چالیس
زمانہ حج کے موسم میں ابو طالب کے گھر جاتا نعرہ